सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग जे.एंड के। हम आपसे बराह रास्त मुखातिब हैं दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियोज से और लेकर हाजिर हैं हम सबके चहेते ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जे.एंड के का एक और शुमारा। टुडे सैटरडे, हफ्ते का दिन, अगस्त की 10 तारीख 1446 हिजरी के सफ़रुल मुज़फ़्फ़र की आज 4 तारीख है। कल का दिन मुल्क भर के लिए बहुत अहम दिन था। कल सेलिब्रेशन का दिन था। कल जिस तरह पेरिस ओलंपिक्स में नीरज चोपड़ा ने चांदी का तमगा हासिल किया, इसको हमने सेलिब्रेट किया। और बहुत अच्छी बात है कि जब हम ऐसी कामयाबियों के लिए जुट जाते हैं और एकजुट होकर अपने इन स्टार्स को, उनकी कामयाबी को सेलिब्रेट करते हैं, उनको इनकरेज करते हैं। हालांकि आज से 1-2 दहाई कबल मामला थोड़ा मुख्तलिफ था। क्रिकेट खेल के बगैर शायद हमें कोई और स्पोर्ट दिखता ही नहीं था, लेकिन जिस तरह अब हम दूसरे इंडिविजुअल स्पोर्ट्स की तरफ भी तवज्जो मरकूज कर रहे हैं और इस किस्म के मुकाबलों में, इस किस्म के इवेंट्स में अपने खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाते हैं, ये देखने लायक बात है। और इसे आया होता है कि हम अब खेल कूद को वो नहीं समझते हैं जो हम पहले समझते थे कि खेलोगे कूदोगे हो जाओगे ख़राब। ऐसा बिल्कुल नहीं है। खेलोगे कूदोगे तो बनोगे बहुत ख़ास, और ख़ास बनकर दिखा रहे हैं हमारे खिलाड़ी और पूरे मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं। इस बातचीत में मैं वसाब को भी जोड़ता हूं। वसाब, आप ठीक हैं? खैरियत से? तबीयत ठीक है? हालांकि हमसाया मुल्क के अरशद नदीम ने कमाल ही कर दिया। उन्होंने रिकॉर्ड कायम किया जेवलिन थ्रो में। और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि कुछ दिन कबल एक कंट्रोवर्सी उसे कहें या ये कहें कि कहीं ना कहीं वो अफसोस का मकाम था मुल्क भर के लोगों के लिए। मुल्क भर के लोगों को बड़ा अफसोस हुआ, बड़े डिस्करेज हुए जब हमारे विनेश फोगाट के हवाले उनको डिस्क्वालीफाई किया गया। हालांकि अभी सब जुडिस है वो मामला, लेकिन कल मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर ने भी इस हवाले से ट्वीट किया और उनका ये कहना था अपने ट्वीट में कि रेसलिंग के हवाले से कई कवानीन में तरमीम करने की ज़रूरत है, उनको मॉडिफाई करने की ज़रूरत है, क्योंकि जस्ट 100 ग्राम से कोई इतना ज़बरदस्त खिलाड़ी एथलीट जो है रह जाता है। और आपने 2-3 बातें की, पर मैं लास्ट बात जो विनेश फोगाट की बात करना चाहूँगा उसमें आपको पता है कि वो कुछ 2 kgs वो एक्स्ट्रा थी। लेकिन उन्होंने रात भर इतनी मेहनत की है कि उन्हें पूरा जो है ऑलमोस्ट कुछ ग्राम्स की वजह से रह गए। बट अनफॉर्चुनेटली, और ये भी अमेजिंग बात है कि देखिए जिन्होंने उनको सिल्वर मेडल के लिए हराया वो 82 टाइम्स अनडिफीटेड थी। तो आप देखिए कि कितनी स्ट्रॉन्ग रेसलर, एंड शी बिलोंग्स फ्रॉम अ फैमिली ऑफ रेसलर्स फोगाट, जो उनके अंकल्स है महावीर फोगाट, और उसके बाद कजन सिस्टर्स, वो भी हमने तो वो दंगल में वो कहानी भी देखी। बिल्कुल बिल्कुल, उनकी कजन की कहानी है। और इसके अलावा कल एक और खुशी मिली, कल अमन सहरावत ने ब्राउन्स मेडल हासिल किया, पहला मेडल आया था इंडियन रेसलिंग में। मेडल टैली में क्या हमारा मकाम है इंडिया का ओलंपिक्स की टैली में? कल तक तो 5 था, पर जो कल हुआ रात में, क्योंकि ये 1 बजे से ऑलमोस्ट इवेंट स्टार्ट होता है कुछ 10:30 के शाम से, तो अमन सहरावत की वजह से फिर जो मेडल टैली 7 पे पहुंच गई, और जिसमें 1 सिल्वर है जो जिसके आपने बात की नीरज चोपड़ा, और 6 जो मेडल्स है ब्राउन्स मेडल। पेरिस ओलंपिक्स में लीड कौन कर रहा है? पेरिस ओलंपिक्स में देखिए ये भी अमेजिंग बात है, कल तक बिल्कुल जब मैं लास्ट देख रहा था सोने से पहले, सो इट वाज चाइना लीड कर रही थी। और कुछ उनके 77 थे और उसमें से 31 गोल्ड्स थे, लेकिन जो है यूएसए ने कल बाजी मार ली और 111 जो है टोटल टैली हो गई उसमें, और उसमें से 33 उनके गोल्ड्स हैं। तो यूएसए जो है लीड कर रहा है। देखिए वसाब, मैं अर्ज कर रहा था प्रोग्राम के आगाज में भी कि एक माइंड सेट अब चेंज हो रहा है, बिल्कुल, जो कि बहुत अच्छी बात है। वालिदैन अपने बच्चों को काफ़ी इनकरेज कर रहे हैं खेल कूद के हवाले से, और हमारे जो खिलाड़ी हैं वो किसी से कम नहीं हैं। उनमें वाकई वो पोटेंशियल है कि अगर आप उनको इनकरेज करेंगे, उनको खेलने कूदने के हवाले से आप फैसिलिटीज़ उनको दे देंगे तो नाम ज़रूर रोशन करेंगे। और जम्मू कश्मीर सरकार के हम शुक्रगुजार हैं इस हवाले से कि पिछले चंद सालों के दौरान बहुत ज़्यादा तवज्जो मरकूज की जा रही है खेल कूद की और हर एक इलाके में, गांव देहात में, दूर दराज इलाकों में खेल कूद के हवाले से सिंथेटिक टर्फ्स बनाई जा रही हैं, मॉडर्न किस्म का जो स्पोर्ट्स इक्विपमेंट दिया जा रहा है नौजवानों को, और कोशिश की जा रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटीज नौजवानों को दी जाए। और इससे एक बड़ा फायदा ये हो रहा है कि जो बुरी आदतों में हमारे नौजवान पड़ गए थे, हालांकि उस हवाले से एक बड़ा मसला अभी भी बना हुआ है जब हम ड्रग यूज की बात कर रहे हैं।
کئی ہمارے نوجوان نہ صرف لڑکے بلکہ لڑکیاں بھی اس بری عادت میں بہت بری طرح مبتلا ہوئے ہیں، لیکن ان کو نکالنے کے لیے بہت ضروری ہے ایسے انیشیٹوز کی، بہت اہمیت ہے ایسے انیشیٹوز۔ بالکل، اور دیکھیے ابھی جب ہم رینکنگ میں دیکھتے ہیں تو انڈیا بہت پیچھے ہے، اٹس لائک 64 65 رینکنگ، لیکن میں ون آف دا انٹرویوز دیکھ رہا تھا ثانیہ نہوال کا، اینڈ شی مینشنڈ پراپرلی دیٹ کہ فیسلٹیز آپ دیکھیے گی، کیونکہ جب ہم کرکٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو آپ دیکھیے کرکٹ اسٹیڈیمز کتنے ہیں، پریکٹس اسٹیڈیمز کتنے ہیں، تو اس حوالے سے اگر ہم گیمز کی بات کریں، انڈیویجول اسپورٹس کی بات کریں تو بہت کم ہمارے پاس فیسلٹیز ہے، اور آج کے دور میں دیکھیں تو اس میں تو آپ کے پاس بہت پیسہ بھی ہے، یہ تو کریئر ہے۔ آپ کو پتا ہے وسا یہ بڑا ڈبیٹ کا موضوع بنا رہا ہے پچھلے کئی سالوں کے دوران کہ کرکٹ کی طرف اتنی زیادہ توجہ مبذول کی گئی اس ملک میں کہ جو باقی کھیل ہے ان کے ساتھ وابستہ جو کھلاڑی ہیں وہ ڈسکریجڈ فیل کر رہے تھے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ جب ہمارے ونیش فوگٹ جیسے یا فار دیٹ میٹر نیرج چوپڑا جیسے دوسرے ایسے کھلاڑی ہیں، ثانیہ نہوال، یا ایک بڑی لسٹ ہے کہ جب ہمارے ایسے کھلاڑی ہیں جنہوں نے ملک کا نام روشن کیا ہے، ملک کے لوگوں کا، ملک کی عوام کا نام فخر سے اونچا کیا ہے، تو اب وقت آ گیا ہے مجھے لگتا ہے کہ ہمیں انڈیویجول سپورٹس کی اور جو ہماری ٹریک اینڈ فیلڈ ایونٹس ہیں ان کی طرف بھی توجہ مبذول کرنے کی ضرورت ہے، اور جتنا ہو سکے ان کے لیے فیسلٹیز پرووائڈ کرائیں اور فیسلٹیز جو ان کے لیے کریٹ کریں، کیونکہ سپورٹس میں بھی اب لوگ کیریئر ڈھونڈ رہے ہیں اور بڑا کیریئر، بڑا شائننگ کیریئر جو ہے لوگ بہت زبردست۔ تو وساپ، اب چونکہ یہ ایک بہت ہی دلچسپ موضوع ہے، ذاتی طور اس موضوع میں میری بڑی دلچسپی ہے اور بڑا اچھا لگتا ہے کہ ہم ریسٹرکٹڈ ہیں اس حوالے سے، کیونکہ اب وقت بھی ہو رہا ہے، ہمارے جو دیکھنے والے انتظار کر رہے ہوں گے کہ ہم اپڈیٹس ان تک پہنچائیں موسم کے حوالے سے، اور ہمارے جو آج کے مہمان ہیں وہ بھی تشریف آور ہوئے ہیں، ذرا دیر بعد ان سے بھی ملاقات موسمس کیا دل دل بٹس میں دہس اک فون کران دپن باہس یور دل آیس مے باسان کشیر دل بنیمز تکیاز یور آیس رود پیوان پلیزنٹ موسم، مگر اتھ رود مانسون بھی ہٹ ہو گیا یہاں پہ تو کچھ نہیں، اور یہاں یہ 33 ڈگری اور کم سے کم جو ہے 19 ڈگری ہے، مطلب صاف رہے گا بالکل، کوئی خوشخبر نہیں ہے فی الحال۔ ہاں جموں میں خوشخبری ہے، جموں میں مطلب جزوی طور پر آلود رہے گا اور 32 ڈگری زیادہ سے زیادہ کم سے کم 25 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے، لیہ میں 24 اور کم سے کم 60 ڈگری سیلسیس مطلب ابر آلود رہے گا۔ یہ تھا موسم کا حال۔ شاہراہوں کی اور چلے تو آج NH44 سنگھ جموں نیشنل ہائی وے پہ آج چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے، تاہم مال بردار گاڑیوں کو سری نگر سے جموں کی طرف روانہ کیا جائے گا۔ SSG روڈ سری نگر سونمرگ گمری روڈ پہ پہلے چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو کرگل سے سری نگر کی طرف روانہ کیا جائے گا، بعد میں ایک کٹ آف ٹائمنگ کے بعد چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو سری نگر سے کرگل کی طرف روانہ کیا جائے گا۔ مغل روڈ پہ آج چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے، تاہم مزید جانکاری کے لیے آپ کے ٹیلی ویژن اسکرینز پر نمبر دستیاب ہے، نمبرات پر کال کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، سوشل میڈیا ہینڈلز پر آپ رخ کر سکتے ہیں اور اولی اپڈیٹس حاصل کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین محترم، پروگرام کا آغاز ایک خوبصورت سوغات سے کرتے ہیں، تو آج کیا آج بہت کیو شیٹس مز تی پران آج انتخاب کورمت اسد اللہ یوتو صبن ان عرف اسد انجم تمن اسد انجم نائب تہ لوک زانان، تو کینہ کال برو کٔژتام دۄہ برونٛہٕے اوسُس بہٕ ٹیگور ہال اکھ میوزیکل کنسرٹ کران اینکر، تتہِ ٲسۍ اہندِ فرزند تہِ عاقب اسد تہِ پٔرفارم کران، تتہِ ؤنۍ مےٚ یہِ کتھ زِ دۄن جنریشنن سۭتۍ تعلق تھاون وٲلۍ مول تہٕ اولاد چھِ أکسٕے سٹیج پٮ۪ٹھ پٔرفارم کران تہٕ کٲشِر موسیقی چھِ پننہِ انمان پرموٹ کران، اتھ لول بران، تہٕ ییٖتِس کالس یہِ جذبہٕ کٲشرٮ۪ن منٛز موجوٗد چھِ، کٲشرٮ۪ن گلوکارن منٛز موجوٗد چھِ، نہ مرِ کٲشِر زبان تہٕ نہ مرِ کٲشِر موسیقی، کٲشِر موسیقی ہٕنٛز سوغات اسد انجم صٲبنہِ آوازِ منٛز۔ اگر بہار دل ونئی جگر سٹک وچھان اگر بہار دل ونئی جگر سٹک وچھان اسن مشی مکن نظر تل ود وچھان
اگر بہار دل و نئی نصف شبن امار ہو تار ہے دلس بچھی نصف شبن امار ہو تار ہے دلس بچھی دیوار باس نئی ہوا کچھن نظر اچھان اچھان دیوار باس نئی ہوا کچھن نظر اچھان اچھان اگر بہار دل و نئی کفن بلیت میں کم ہوس دفن کرن سہی وچھ کفن بلیت میں کم ہوس دفن کرن سہی وچھ ستم گرو پنم دفن کر وچھان وچھان ستم گرو ہوس پنم دفن کر وچھان وچھان اگر بہار دل و نئی کیا ونئی اندر اندر نکن غمن سٹوں جگر کیا ونئی اندر اندر نکن غمن سٹوں جگر مچھل تشو اور زوی کھٹی ہوا وچھان وچھان مچھل تشو اور زوی کھٹی ہوا وچھان وچھان اگر بہار دل و نئی چشم میانی وشت میان داستان پر وداش چشم میانی وشت میان داستان پر فیا
ازم مشي مكن نظر طلع وداع وچان اگر بہار دل ونئی جگر سٹا وچان اگر بہار دل ونئی جگر سٹا وچان اگر بہار دل ونئی. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے، اور امید کرتے ہیں اس خوبصورت سوغات کو آپ نے ضرور پسند کیا ہوگا. ناظرین محترم، آپ کی ملاقات کرائیں گے آج کے ہمارے مہمان سے، اور ہماری یہی کوشش رہتی ہے 365 دن کی مختلف شخصیت کو ہم پروگرام میں دعوت دیتے ہیں اور کچھ نہ کچھ ان سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ناظرین محترم، آپ کی ملاقات کرائیں گے آج کے ہمارے معزز مہمان سے، لیکن اس کے لیے آپ کو کرنا ہوگا تھوڑا سا انتظار. رکتے ہیں ایک وقفے کے لیے، وقفے کے اس پار آپ کی ملاقات کرائیں گے آج کے ہمارے مہمان سے. دیکھتے رہیے اپنا من پسند پروگرام جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے اینڈ کے. کشمیر، ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. ویلکم بیک، گڈ مارننگ جن کے پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں، ہم سب کا پسندیدہ بریک فاسٹ شو. اور آپ جانتے ہیں کہ اس پروگرام کو آپ ڈی ڈی کوشر کے ساتھ ساتھ ہماری آفیشیل یوٹیوب چینل پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ اپنے موبائل فون میں یوٹیوب ایپ کو کھولیں، سرچ کریں ڈی ڈی کوشر کو. ڈی ڈی کوشر کی آفیشیل جو ہماری یوٹیوب چینل ہے آپ کو دکھی ہوگی، اس کو آپ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبائیے گا تاکہ آپ کو ہمارے پروگرام کے حوالے سے اپڈیٹس ملتے رہیں. آپ جانتے ہیں کہ گڈ مارننگ جن کے پروگرام کے ریکارڈڈ ایپیسوڈس ہم آپ کے لیے دستیاب رکھتے ہیں ہماری آفیشیل یوٹیوب چینل پر، اور آپ کو جب بھی وقت ملتا ہے آپ اس پروگرام کو دیکھتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں. اور بہت شکریہ ان محبتوں کے لیے، اس خلوص کے لیے جو آپ ہمارے ساتھ بانٹتے ہیں. جب بھی آپ سے ملاقات ہوتی ہے یا ای میل کے ذریعے آپ کبھی کبھار میسج بھی کر لیتے ہیں، کبھی کبھار ای میل کر لیتے ہیں، پروگرام کے حوالے سے اپنے تاثرات ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں. انتہائی خوشی کا مقام کہ آج ہمارے ایک دوست ہمارے ساتھ ہیں، یہ ماہر معاشیات ہے، اکنامسٹ ہیں، اور انہوں نے یہاں پر پڑھائی لکھائی کی اور اس مضمون میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد اب یہ ملک سے باہر کئی اور اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. تو ایک برین ڈرین کا معاملہ آ جاتا ہے کہ اگر ہمارے لوگوں میں پوٹینشل ہے اور ہمیں ان کی ضرورت ہے بالکل، تو وہ کیوں یہاں سے دور چلے جاتے ہیں. یہ اپنے آپ میں ایک موضوع ہے، ایک ایسا ٹاپک جس پر بڑی بات ہو سکتی ہے. تو باتوں میں اس بات کی طرف بھی اب ضرور آئیں گے. ہم آج کے مہمان سے گفتگو کا سلسلہ شروع کریں گے. تو بتا دیں آپ کو ہمارے ساتھ ہیں آج ڈاکٹر بلال احمد پانڈو صاحب. آپ کا بہت بہت استقبال، بہت شکریہ ہماری دعوت کو قبول کرنے کے لیے. السلام علیکم، بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے اس قدر سمجھا کہ میرے کو انوائٹ کیا. ظاہر نصیب، بہت شکریہ. اور ہم ایک سیٹ فارمیٹ کے تحت کوشش کرتے ہیں وچن والے چونکہ عادت گمت گۄڈنیتھ یہ سوال پرژھنہٕ پتہٕ یہ سوال پرژھنہٕ پتہٕ یہ سوال پرژھنہٕ تابے تاش أسۍ چھِ کوشش کران کہ سٹیپ وائز کھسو ہیوٚر پکو برونٛہہ. اس لیے کرو أسۍ کوشش زِ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ تۄہہِ شروعات کٔرٕو سُہ ماحول کیُتھ اوس، سُہ دور کیُتھ اوس، تہٕ کتہِ گٔے تُہنٛز پڑھٲے، کتھ علاقس منٛز گٔے تُہنٛز پڑھٲے؟ میں سری نگر کے کمرواری علاقے میں پیدا ہوا، جو مائی پیرنٹس دے بلانگ ٹو بلبل انکر ایریا ڈاؤن ٹاؤن. مائی فادر از یوز ٹو لیو دیئر. لیکن جب میں پیدا ہوا تو وہ کمرواری میں تب شفٹ ہو گئے تھے. اچھا، تو میری پیدائش وہیں پہ ہوئی ہے. پھر میری انیشیل اسکولنگ یہاں پہ ایک اسکول ہوا کرتا تھا، امداس کر کے اسکول ہوا کرتا تھا، اینڈ اٹ واز رن بائی کشمیری پنڈت فیملی. اینڈ آئی واز دیٹ ٹائم تھرڈ میں تھا میں. تو پھر بیکاز آف دا ٹرموائل وہ کلوز ہو گیا، اینڈ دین آئی ہیڈ ٹو شفٹ فار اندر اسکول. تو پھر میری اسکولنگ کرا نگر میں ہی وہیں پہ ایک اسکول ہے کیسٹ کر کے، کیسٹ ایکسپیریمنٹل اسکول. تو اپ ٹل 10th آئی ہیو کمپلیٹڈ مائی ایجوکیشن دیئر. اینڈ دین میری 10+2 ایس پی اسکول اینڈ دین ایس پی کالج میں I did my graduation in environmental sciences. So once I completed my environmental sciences, تو اسی درمیان میرے کو ایک تھوڑا سا ایک there was a need research job مل گیا یہاں پہ.
ایک نئی ایک کمپنی سیٹ ہو گئی تھی یہاں پہ جو وائپ پہ ریسرچ کرتی تھی وچ از وائس اوور پروٹوکالس انٹرنل پروٹوکالس. سو دیٹ ٹائم تو بہت یہ ڈیفیکلٹ کنسپٹ تھا. تو میرے کو اس میں ایک اسپیشل رول دیا انہوں نے کہ فائنانس کے لیے آپ فائنینشیل ڈسکلوجرز دیکھیں یو ایس کے یورپ کے مارکیٹس کے اور دیکھیے کمپنیز کیسے کر رہی ہے پرفارم. رائٹ. تو میرا بیک گراؤنڈ سائنس تھا تو سائنس والے اس کو ڈیفیکلٹ رہتا ہے یہ سمجھنا فائنانس, بٹ میں نے تھوڑا تھوڑا کر کے مینج کر کے سیکھ کے آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ آن اٹ. تو ہو گیا وہ الحمدللہ آئی واز ایبل ٹو مینج. 1-2 سال کام کرنے کے بعد میرے کو یہ فیل ہو گیا کہ میرے کو ایک فارمل ٹریننگ لینی چاہیے اس میں. اچھا. So I should study something regarding finance. تو اس ٹائم پہ کشمیر یونیورسٹی نے ایک ماسٹرس نیا یہ اسٹارٹ کیا تھا وچ واز ماسٹرس ان فائنانس اینڈ کنٹرول کر کے. سو وچ از ناؤ ٹرمڈ ایز MBA فائنانس اینڈ مینجمنٹ. تو ہمارا پہلا بیچ تھا. میں اس میں نے آئی لیفٹ مائی جاب تو میں نے وہ اس میں ایڈمیشن لے لیا. 2 years کا کورس کمپلیٹ کیا. اینڈ ونس اے کمپلیٹڈ دیٹ 2 years کا کورس تو بہت ساری جو فائنانس کی کڑیاں تھی بہت سارے جو یہ تھے میرے انکوزیشنز کیوریوسٹی تھی وہ بہت حد تک کلیئر ہو گیا. لیکن ابھی بھی بہت کچھ تھا جو نہیں پتا تھا. تو پریکٹیکل ایکسپوجر نہیں تھا, پریکٹیکل یہ نہیں پتا تھا. تو ونس اے کمپلیٹڈ مائی ماسٹرس تو میں نے بینک میں اپلائی کیا. یہاں پہ اس ٹائم پہ نیا اسٹارٹ ہو گیا تھا HDFC بینک. تو میں نے HDFC میں اپلائی کر کے آئی گاٹ اے جاب آف اسسٹنٹ مینیجر دیٹ ٹائم. تو بینک میں نے کچھ ہی 1-1.5 سال کام کیا. اور مین وائل وہ پڑھنے کا وہ پھر سے وہ ایک یہ تھا کہ جیسے بولا کہ وہ بہت ساری چیزیں تو ہو گیا تھا لیئر بائی لیئر جیسے آپ نے بولا. تو کچھ لیئرز تو کھل گئی تھی فائنانس کی لیکن بہت ساری ابھی یہ تھی پینڈنگ تھی. تو اس زمن میں اس ٹائم پہ میں نے کشمیر یونیورسٹی میں ایک کانٹریکچوئل اسائنمنٹ ایک نکلا تھا. تو میں نے اپلائی کر کے وہاں پہ آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ ایز اے کنسلٹنٹ. تو جو ہی میں نے وہ جاب اسٹارٹ کیا تو بہت سارے ہمارے وہاں پہ ڈپارٹمنٹ آف فائنانشل اسٹڈیز میں بچے آتے تھے ریسرچ کے لیے, ریسرچ اسکالرس کر کے وہ یہ. تو آئی اسٹارٹیڈ لائک ہاں وہ تھوڑا ان سے انٹریکشن بھی ماسٹرس کی پڑھائی بھی ان کو وہ کرا رہا تھا. تو وہ سب کچھ کلاسز بھی دے رہا تھا اور انڈسٹری کے ساتھ لائزننگ بھی ہوتی تھی وہ سب کچھ کر کے. اینڈ دین میرا وہ رجحان ریسرچ کی طرف زیادہ بڑھنے لگا. اور اس رجحان میں نے MPhil کر دیا. پارٹ ٹائم کا MPhil تھا میرا تو میں نے MPhil کمپلیٹ کر دیا. پھر بعد میں آئی اپلائیڈ. میں نے سوچا کہ نہیں یار اب تھوڑا سا انٹرنیشنلی دیکھا جائے کہ کیسے لوگ کام کرتے ہیں ان سے بھی تھوڑا سا سیکھے باہر جا کے دیکھے. بیٹر ایکسپوجر کے لیے میں نے مڈل ایسٹ میں عمان میں اپلائی کیا. اچھا. اینڈ آئی گاٹ سلیکٹڈ دیئر اینڈ آئی واز ورکنگ دیئر ایز اے سینئر لیکچرر. ونڈرفل. تو 2 سال میں نے کام کیا وہاں پہ. پھر میرے کو پھر سے وہ انکیوزیٹی میں نے بولا نا کہ وہ رہ گیا تھی وہ رہتی ہے. تو میں نے کشمیر یونیورسٹی واپس آ کے وہ جاب چھوڑ کے کشمیر یونیورسٹی میں اپلائی کیا ایز اے فل ٹائم PhD اسکالر. تو میں نے اپنی PhD فائنانشل اسٹڈیز میں کمپلیٹ یہاں پہ کی. 2020 میں وہ کمپلیٹ ہو گیا. اینڈ دین اگین آئی سروڈ یونیورسٹی فار کپل آف ایئرس اینڈ دین آئی مووڈ بیک ٹو بحرین. تو ابھی میں اسسٹنٹ پروفیسر ہوں بحرین میں. آئی ایم ٹیچنگ دیم فائنانس ریلیٹڈ کورسز اور ساتھ بے ساتھ میں اپنے ڈپارٹمنٹ کا ریسرچ ڈپارٹمنٹ. کس ادارے کے ساتھ آپ ایسوسیٹڈ ہیں؟ دس از بحرین یونیورسٹی. تو آئی ایم ود دیم اینڈ کپل آف ایئرس ناؤ ود دیم. تو وہاں پہ میں ایک تو ریسرچ بھی کر رہا ہوں PhD اسٹوڈنٹس کو گائیڈ بھی کر رہا ہوں اور دوسرا میں ماسٹرس اور بیچلرس والے بچوں کو پڑھا بھی رہا ہوں فائنانس ریلیٹڈ کورسز. بالکل ماشاءاللہ. یہ تو یہ میں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ آئی ہوپ کہ بہت ساری جی آپ نے ڈیٹیل میں بتا دیا. اور اس پوری گفتگو میں کئی ایسی چیزیں تھیں بہت انسپائرنگ بھی تھی. ادروائز انسان سیٹل ہو جاتا ہے کہیں پر کچھ کر لیا جی ہو گیا اب آگے نہیں بڑھا جا سکتا ہے. اب ذمہ داریاں بھی ہیں ریسپانسبلٹیز بھی ہیں اور انسان میں وہ سیٹسفیکشن کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے. لیکن آپ میں یہ
वो बशेस मिटान कहीं पारने के हवाले से मजीद पारन अल्टीमेटली वो तथ अकिस मकामस पे ये मकामस पे वतित फखर ग इंसानस पानस तक गरकिन जी। लेकिन इस जमन में ये भी बताऊंगा कि ये कुछ आसान जर्नी नहीं थी। मैंने शादी भी की हुई है, मेरे बच्चे भी है, सो इट वाज अ चैलेंज फाइनेंशियली। तो बहुत सारे मतलब पेरेंट्स की साइड से भी, फैमिली की साइड से भी प्रेशर्स रहे होंगे कि नहीं करो, रिस्की डिसीजंस है ये। बट अपने आप पर यकीन होना, परवरदिगार की जात पर यकीन होना, पहले अल्लाह पे यकीन और फिर थोड़ा सा अपना भी कि नहीं करेंगे, पोटेंशियल है तो वो करके। तो फैमिली, क्योंकि आपने बात उठाई है फैमिली के हवाले से, तो फैमिली कहाँ पे थी उस टाइम जब आप इन एंड आउट कर रहे थे, कंट्री में आ रहे थे, जा रहे थे, उसके बारे में फिर बताइए। तो वो फैमिली भी मेरे साथ इन आउट ही कर रहे थे। अच्छा, तो इस स्ट्रगल में वो भी बराबर आपके शरीक रहे हैं। जी बिल्कुल। अगर उनका सपोर्ट, पेरेंट्स का, माई स्पाउस का, मेरे बच्चों का सपोर्ट नहीं रहता तो पॉसिबल नहीं था। तो वो एक सपोर्ट था बैक में कि वो लोग भी मेरे साथ इन आउट कर रहे थे। कभी कभी तो वो यहीं पे दे वर लाइक हियर फॉर 7-8 मंथ्स, तो मैं वहां पे अकेले था। तो ऐसा करके वी हैव समहाउ एबल टू मैनेज इट। राइट। अच्छा, मैं वसाब से भी कह रहा था कि हम जरूर ये आपसे पूछेंगे, इस हवाले से कुछ डिस्कशंस पहले भी हुए हैं। हमारे वो बहुत ही काबिल ज़हीन लोग मुख्तलिफ शोबाजात में, जिनकी गरा कदर खिदमत पर हमें फख्र है, लेकिन ये शिकायत है कि आप यहाँ क्यों नहीं रहे। तो आपसे भी हमारा ये सवाल है, इतना पोटेंशियल है आप में, आपने यहाँ पढ़ाई की, वाई यू हैव टू लीव इंडिया और कश्मीर और कहीं और सर्व कर रहे हैं? वो अजहर भाई बेसिकली क्या है कि मैंने जैसे बोला कि आपको कि यू हैव टू फर्स्ट एक अपने आप में भी इतना सलाहियत पैदा करनी है कि आप सर्व करें। तो वो अगर आप लोकल ही खाली पढ़ाई करें, लोकल ही आप खाली काम करें, तो वो नहीं होता है। मतलब आप में वो सलाहियत नहीं आती है। राइट। तो जैसे आपने भी कभी कोई कोर्स तो दिल्ली किया होगा, जाएंगे होंगे, या कोई थोड़ा सा स्टंट तो किया होगा दिल्ली में भी, आपने जॉब किया होगा, या कहीं मुंबई में या कहीं पे, तो आपने भी देखा होगा कि डिफरेंस है। तो क्योंकि आप अपने इसमें तो सीख लेते हैं, लोकल से भी बहुत कुछ सीख लेते हैं, लेकिन आपको दूसरे लोगों के साथ भी इंटरेक्शन होना ही होना चाहिए, क्योंकि उससे आपकी पर्सनालिटी में, आपके स्किल सेट में, आपका जो जिसमें आपकी स्पेशलाइजेशन है उसमें वो इजाफा हो जाता है, डेवलपमेंट हो जाती है। और जब वो डेवलपमेंट आ जाती है तो फिर अगर आप वापस भी आए तो आप अच्छे से कंट्रीब्यूट कर लेते हैं। बिल्कुल सही बात है। वही मैं जब इंटरनेशनली गया तो मैंने भी कुछ वहां पे बहुत कुछ सीखा। बहुत सारे नेशनैलिटीज के लोग, मैं 60-70 नेशनैलिटी के लोगों से मिलता हूँ, बात करता हूँ, उनसे इंटरेक्ट करता हूँ, तो बहुत सारा कुछ सीखने को मिलता है उनसे। और मेरा ये नहीं है कि मैं आई एम परमानेंटली गोइंग देयर तो वापस नहीं आऊंगा। तो वापस भी जैसे मैं अभी आया हूं तो थोड़ा सा मैं भी अपनी साइड से कंट्रीब्यूट करने की हम पूरी उम्मीद रखेंगे कि अगर अभी आप मुल्क से बाहर हैं, बहरीन में हैं, लेकिन वहाँ का एक्सपोजर, बहुत सारा मजीद इस हवाले से जानकारियाँ, मजीद अपनी स्किल्स को आप बेहतर बनाएंगे, पॉलिश करेंगे, और उसके बाद हम उम्मीद ये रखेंगे कि आने वाले वक्त में डॉक्टर बिलाल अहमद पांडव अपने लोगों के बीच होंगे, अभी भी हैं, लेकिन जो हमारी यंगर जनरेशन है उनको गाइड करने के लिए, उनको राह दिखाने के लिए पेश रहेंगे। हमें एक वक्फे के लिए रुकना होगा। वक्फे के उस पार हम अखबारात की सुर्खियां आप तक पहुंचाएंगे, क्योंकि मैं घड़ी की तरफ अभी नज़र दौड़ा रहा था तो 8:30 हो रहे हैं। तो उसके बाद अखबारात की सुर्खियां और अपने मेहमान से बातचीत का सिलसिला भी जारी रहेगा। देखते रहें गुड मॉर्निंग J&K। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से, और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। क्या आप शुगर, कोलेस्ट्रॉल और कब्ज से परेशान हैं? आपकी ये परेशानी दूर करने के लिए वेदांत हर्बल लेकर आया है DC-99 प्रीमियम आयुर्वेदिक जूस। अपने और परिवार की सेहत की भरपूर हिफाजत के लिए खासकर डायबिटिक पेशेंट्स इस्तेमाल करें वेदांत का DC-99 जूस। ये जड़ से रोग मिटाए और आपकी शुगर लेवल को हर वक्त कंट्रोल में रखेगा। वेदांत DC-99 जूस बादी के हर यूनानी स्टोर पे दस्तियाब है। फॉर ट्रेड इंक्वायरी कॉल ऑन 7006949946। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और
हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के और वक्त हो चुका है अखबार की सुर्खियां आप तक पहुंचाने का। मेरे पास मकामी अंग्रेजी रोजनामा, इससे 2 सुर्खियां आप तक पहुंचाना चाहेंगे। खबर सुनिएगा, कैबिनेट क्लियर्स MP 2.0, 2 करोड़ न्यू हाउसेस टू बी बिल्ट अंडर स्कीम। इसी अखबार से एक और सुर्खी, ₹33 करोड़ हीरोइन बस्ट इन पंजाब रेसिडेंट अरेस्टेड। जी राइट, उर्दू अखबार है मेरे पास और इस अखबार के पहले सफ़े पर कई अहम खबरें शाया हुई हैं। इन्हीं में से 3 खबरों का इंतखाब कर रहा हूं जिनकी सुर्खियां आप तक पहुंचा रहा हूं। सुर्खी सुनिएगा, हर घर तिरंगा को एक यादगार तहरीक बनाए वजीर आजम मोदी। और एक खबर की सुर्खी, कश्मीरी नौजवानों का जमहूरियत के फरोग के लिए अज़्म, रन फॉर डेमोक्रेसी साइकिल रैली और शिकारा रैली में पुरजोश शिरकत। और एक खबर की सुर्खी, जम्मू कश्मीर बजट को 1,18,390 करोड़ रुपए प्रोविजन के साथ मंजूरी, मालियाती और बैंकारी इस्लाहात की राह हमवार। जी मेरे पास अंग्रेजी रोजनामा, इससे भी 2 सुर्खियां आप तक पहुंचाना चाहेंगे। सेल फोन्स बैंड इन करना स्कूल्स, टीचर्स रिक्वायर्ड टू स्टाफ ऑफलाइन ड्यूरिंग क्लास आवर्स। इसी एक बार से एक और सुर्खी, लेबर्स एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट ऑर्डर्स मेजर रिशफल ऑफ ऑफिशियल्स। जी अंग्रेजी अखबार की 2 अहम खबरें, इनकी सुर्खियां सुनिएगा। ECI कंफर्म्स J&K असेंबली पोल्स सोन, Supreme Court deadline in mind, final dates after Delhi security review, Chief Election Commission Rajiv Kumar। और एक खबर की सुर्खी, Power Puzzle, 5.74 lakh smart meters cut losses by 15%, spark 10% tariff hike। अंग्रेजी रोजनामे से एक और सुर्खी, KPDCL reaches out to domestic consumers with solar roof subsidy, power amnesty with UT share sanction, PM Surya Ghar now subsidized up to 60%। जी अंग्रेजी अखबार की सुर्खी, CS takes stock of PDS through FCS and CA। जी मेरे पास मकामी उर्दू रोजनामा स्पोर्ट्स पेज से एक खबर आप तक पहुंचाना चाहेंगे। अरशद नदीम और नीरज चोपड़ा की माओं ने मोहब्बत और अमन का पैगाम दे दिया। जी जिस हिसाब से हम प्रोग्राम के आगाज में ही बात कर रहे थे पेरिस ओलंपिक्स के हवाले से, तो एक ने गोल्ड जीता, एक ने सिल्वर देखा, बट बहुत एक पॉजिटिव मैसेज उनकी माओं ने भेजा है। जी वंडरफुल। और एक खबर अंदरूनी सफ़े पर शाया हुई, इसी की सुर्खी सुनिएगा, एंटी करप्शन ब्यूरो ने GDC किश्तवाड़ में विजिलेंस बेदारी हफ्ते का इनेकाद किया। और आखिरी अखबार की सुर्खी सुनिएगा, नीट PG दाखिला इम्तहान मुलतवी करने की अर्जी सुप्रीम कोर्ट में मुस्तरद। ये थी अखबारात की सुर्खियां। हमारे साथ हैं डॉक्टर बिलाल अहमद पांडो। जी बिलाल साहब, थोड़ा सा जो है आपने, क्योंकि आपने यहाँ पे भी पढ़ाया है, आपने वहाँ पे भी पढ़ाया है, थोड़ा सा हमें बताइए कि क्या डिफरेंस बात होता है ये पढ़नानस मस तत्किस पढ़नानस मस, क्या फ़र्क बासा मेजरली, किस में क्या चेंजेस आपको दिखती हैं? देखिए यहाँ पे जो बच्चे हमारे हैं नो डाउट बहुत ज़हीन है, और ये डजंट मीन कि वहाँ के बच्चे ज़हीन नहीं है, बट जितना वो एक थोड़ा सा बायस तो रहता है अपनी टूर्स, बट हाँ दे आर ब्राइट माइंड्स वी हैव। ठीक। और जो वहाँ के बच्चे हैं दे आर नॉट दैट वर्क हार्ड, उतना ज़्यादा वो हार्ड वर्क नहीं करते हैं, और उसकी रीजंस है वजूहात है, बट उनका जो एक्सपोजर लेवल है वो बहुत है। क्या वजूहात है, पहले उस पर बताइए, थोड़ा सा ब्रेक डाउन कीजिए उसको। हाँ वो इसलिए है बिकॉज वो एक दे हैव आई मीन ह्यूज वेल्थ। ओके, सो बिकॉज ऑफ दैट ह्यूज वेल्थ वो एक थोड़ा सा वो आ जाता है, सो दे डोंट वर्क हार्ड दैट हार्ड। अच्छा, बट नॉट दैट आई जनरलाइज इट, बट ओवरऑल माई ऑब्जर्वेशन इज दैट। लेकिन यहाँ के जो बच्चे हमारे बहुत मेहनती हैं और बहुत हार्ड वर्किंग है, लेकिन जो उनका एक्सपोजर लेवल है वो बिल्कुल कम है, और जो हमारे वहाँ पे जो जिधर मैं पढ़ा रहा हूँ वहाँ पे बहुत एक्सपोजर लेवल हाई है। राइट। अच्छा, इसमें एक बात का आपने जिक्र किया, कलामी के लिए माजरत खा हूँ, वो आपने कहा कि दे हैव अ ह्यूज वेल्थ। अब एक लोगों का नज़रिया ये है या मानना ये है कि कभी कभार पैसा जो है आपके डिसिप्लिन को, आपके एटिकेट्स को बर्बाद भी कर देता है। तो बच्चों के हवाले से, चूंकि आप एक ट्यूटर है, आप एक मौलिम हैं, आप एक उस्ताद हैं, तो वहाँ के बच्चों में क्या डिसिप्लिन में भी उनकी जो वेल्दी बैकग्राउंड है उससे कोई फ़र्क आया है, या टीचर के साथ जो उनका ताल्लुक है या जो ताज़ीम का तकाजा है वो बराबर बरकरार है?
जो एक डिसिप्लिन मॉरल और जो ये सब चीजें हैं, रेस्पेक्ट टुवर्ड्स टीचर, वो बिल्कुल बराबर और बहुत ही मतलब इनफैक्ट आई शुड से कि यहाँ से भी ज्यादा है. अच्छा. समटाइम्स आई हैव सीन ओवर हियर रूड बिहेवियर्स फ्रॉम सर्टेन स्टूडेंट्स, लेकिन वहाँ पे आई डिडंट फाइंड दैट. अच्छा. बहुत अच्छी डिसिप्लिन्ड है, बहुत हाईली मॉरल है, रिलीजियस है. और जब मैंने ये ह्यूज वेल्थ के बारे में बात की तो ह्यूज वेल्थ डज नॉट मीन, बट वो एक लेजीनेस थोड़ा सा आ जाता है. ठीक, वो आप में वो थोड़ा सा ये आ जाता है, मेरे पास है यस, कहावत, और वो जैसे हाँ वो जैसे वो थोड़ा सा एटीट्यूड आ जाता है. हाँ, एटीट्यूड भी नहीं, मगर वो एक वो लैग बैग एटीट्यूड नहीं होता है कि मेरे पास है, सो थोड़ा सा मैं करके डिग्री करो तो जी, because most of them have businesses, their own businesses, and even if they want to go for the jobs, there are jobs for them and all those things. तो वो इसलिए वो थोड़ा सा एक leg बैठ है. Otherwise, as far as discipline is concerned, moral values are concerned, वो बराबर बरकरार है और बहुत ही जबरदस्त. डॉक्टर साहब तो वन अहम कत सठी अहम कत बेटर एक्सपोजर इंसानस मिला ये इंसान गर नेबर नेरान. जी. तो अस वन तो अगर सान बचन मज शौक माली वसत यसान इथिस कुन मुल्कस मज गथिस हिस कुन इदारस मज गति कर तुथ प्रोविजन तत. हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वहाँ पे इंटरनेशनली बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं. ओके. जैसे देखिए मेरे जो जिधर मैं पढ़ा रहा हूँ उधर यूके नेशनल्स के भी बच्चे पढ़ रहे हैं, आयरिश पढ़ रहे हैं, यूरोपियन बहुत सारे पढ़ रहे हैं, अमेरिका से भी है, बिकॉज उनके पेरेंट्स वहीं पे है तो वो उनको वहीं पे एजुकेशन. कश्मीरी बॉय और गर्ल देयर? कश्मीरी बॉय तो नहीं देखा, बट यस इंडियंस है. अच्छा. तो इंडिया साइड से आई एम श्योर आज की आपकी गुड मॉर्निंग जिनके प्रोग्राम में शमूलियत के बाद हमारे कई बच्चों का शौक जो है वो परवान चढ़ेगा और आप उनको जरूर गाइड करेंगे. इंशाल्लाह, व्हाई नॉट. तो बहुत सारे हैं बच्चों के लिए भी जहाँ पे वो आके पढ़ाई कर सकते हैं, एंड लॉट्स ऑफ स्कॉलरशिप्स भी प्रोवाइड कर रहे हैं मिडिल ईस्ट, जिधर उनको पैसे नहीं देने पड़ेंगे. स्कॉलरशिप फुल्ली फंडेड बाय द गवर्नमेंट. सो अच्छी यूनिवर्सिटीज है, बहुत अच्छा एक्सपोजर है. सो स्टूडेंट्स यहाँ से एक्सप्लोर कर सकते हैं वो अपॉर्चुनिटीज, वो ऑप्शंस. बिल्कुल राइट. अच्छा, अब थोड़ा सा इस पे आते हैं क्योंकि आप जो है इकोनॉमिस्ट हैं, आप फाइनेंस पढ़ाते हैं जी. तो फाइनेंस लिटरेसी के हवाले से अब जानने की कोशिश करेंगे कि फाइनेंस लिटरेसी अगर इस आम फहम जबान में समझने की कोशिश करें कि क्या है फाइनेंस लिटरेसी. बेसिकली हर कस जिंदगी मज कुन न कुन स्टेज पर या हर कुन स्टेज पर फाइनेंस डील पे कर. बिल्कुल. चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो बड़ा हो. बिल्कुल. तो पैसे का डील करना पड़ रहा है. तो मतलब बच्चों से अगर 10 रुपए उसको दे दे, दुकान से कुछ लेके आ जाओ. सही बात, उसको बेसिक कंसेप्ट होना चाहिए. गोड़ पे फाइनेंस डील कर. बेसिकली सोन एजुकेशनल सिस्टम वनस प्रेजेंट प्रिवेलिंग एजुकेशन सिस्टम तथ मज अनफॉर्चुनेटली फाइनेंशियल लिटरेसी कहन वन. RBI रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या बाकी बैंक्स या बाकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन फाइनेंशियल लिटरेसी पे काम कर रहे हैं वो लोग, मगर वो ऊपर के इस पे काम कर रहे हैं, बड़े मतलब यंगर एडल्ट्स के साथ काम कर रहे हैं, एडल्ट्स के साथ काम कर रहे हैं, लेकिन बच्चों पे अभी कोई काम नहीं हो रहा है. बिल्कुल सही. तो उस हवाले से ये एक लाइफ स्किल है, ये खाली स्किल नहीं है, ये एक लाइफ स्किल. तो ये इतना लाइफ इंपॉर्टेंट स्किल है कि हमसे है कि इंसान बहुत कुछ अचीव भी कर सकता है, और बिकॉज ऑफ ये लैक ऑफ फाइनेंसेस बहुत कुछ खो भी सकता है और नहीं भी अचीव कर सकता है. तो इस ज़िमन में फाइनेंशियल लिटरेसी के इस हवाले से मैंने एक इनिशिएटिव थोड़ा सा इस पे काम किया. तो मैंने एक बुक लिखी हुई है which is A to Z of finance for children. बुक इज लकीली अवेलेबल विद अस. तो हम जरूर अपने देखने वालों को दिखाएंगे, एक तो इसका कवर पेज भी दिखाएंगे और अंदरूनी सफात भी दिखाएंगे कि किस तरह छोटे बच्चों को कोशिश कर रहे हैं कि फाइनेंसेस के हवाले से आगाह करें हमारे डॉक्टर बिलाल साहब, कि बेसिकली जो ये बहुत ही अहम बात कह रहे हैं कि बच्चों को इसकी आगाही, बच्चों को इसकी बेदारी बहुत ज़रूरी है. उनको मालूम हो कि फाइनेंसेस क्या होते हैं. अगर हम अपने बच्चे को 100 रुपए का नोट देते हैं तो हम परेशानी में आ जाते हैं कि अमिस बेचारिस का ये हिसाब अगर दुकान पर सोजों दुकानदार है कि चीट तक, मगर अगर इस लिटरेसी आज फाइनेंस के हवाले
بیسک نالج آسہِ بچن تم ہیکن آرام سان حساب کرت بڑن ہند کھۄتہٕ بہتر. اچھی بات ہے کہ السٹریشن اس میں دکھایا ہے. ہاں اور السٹریشن. اب بہت سارے میرے جب میں نے انیشل میں یہ سٹارٹ کر رہا تھا تو بہت سارے کنسرنس تھے ٹیچرز کے, پیرنٹس کے, ایجوکیٹرز کے کہ یار یہ بچے کے لیے یہ بک جو ہے یہ 4+ ایج پہ ہے. اوکے تو یہ چھا سوٹیبل, یہ چھا ڈویبل. تو میں نے اس ضمن میں اپنے ہی گھر سے شروعات کی. میری ڈاٹر ہو یوز ٹو بی دیٹ ٹائم, لاسٹ ایئر میں نے یہ بک لکھی ہے 3+. تو میں نے اس پہ ایکسپیریمنٹ پائلٹ پروجیکٹ ایک رن کیا. تو یہ میں نے اس کو سکھانا سٹارٹ کیا اور آپ 10-20 دن in 20 days she was able to remember all the terms, all the اگر آپ اس کو بک نہ بھی سامنے رکھیں and you tell her what is A for A to Z, she will be telling you everything. مطلب تھوڑا سا اس کو پلیز پھر سے تھوڑا سا بریک ڈاؤن کیجیے کہ کیا A to Z کیا ٹرمز ہیں. ہاں بالکل. وچھو بیسکلی یہ بک چھو اوپ ژوپ یتھ کٲشرِس منٛز فاینانسُک اوپ ژوپ کرناو. A for accounting, B for bank. 3 years پٮ۪ٹھ وَنان چھِس أسۍ A for apple, مگر أمِس چھُنہٕ بِچارَس پَتہٕے آسان A for apple کیٛاہ گوٚو. B for boy تہٕ girl منٛز چھُنہٕ ہٮ۪کان بَچہٕ تَمہِ وِزِ ڈِفرَنشیٹ کٔرِتھ کِہیٖنۍ. یِتھَے پٲٹھۍ چھُ 4+ پٮ۪ٹھ بہٕ دَپان کہِ أمِس وَنو أسۍ A for چھُ accounting, B for bank, C for مگر he is very too young to understand bank کیٛاہ گوٚو. لیکن ٹرم تو یاد رہیں گی. ہاں یہ کیونکہ یہ میموری ایج ہے اس ٹائم پہ. سو لیٹس کیچ دم ینگ اور اس کی جب سے یہ ٹرمنالوجیز تاکہ یتھے یہ تھوڑا سا بوڑ گژھِ أمس وَنہِ فکر بینک کیا گوٚو, ڈسکاؤنٹ کیا گوٚو, ڈی فار ڈسکاؤنٹ کیا گوٚو. ایف فار فائنانسنگ. اب اس حوالے سے میں یہ تھوڑا سا یہ شیئر این انسیڈنٹ ود یو. میری جو ڈاٹر لاسٹ ایئر شی واز 3 years تو اس نے یہ بک ساری یاد ہوئی ہے. اس کو تھوڑا سا ٹرمنالوجیز کے مطلب بھی پتا ہے, میننگ بھی سمجھتی ہے وہ. تو ڈسکاؤنٹ کا اس کو پتا ہے. تو ہم شاپ پہ گئے, لوکل شاپ پہ گئے تو وہ آئس کریم لے رہی تھی. تو آئس کریم جب لی تھی میں نے ہی آسکڈ فار منی, تو میں نے پیسے دیے, میں نے بیٹی کو ہی پیسے دیے. میں نے بولا دے دو انکل کو پیسے. تو جو ہی اس نے وہ پیسے دیے تو آئس کریم لے لی. تو آئس کریم کے بعد اس نے اس کو پوچھا میری بیٹی نے کہ انکل ڈسکاؤنٹ نہیں دیا. تو وہ بیچارہ تو بالکل ہو گیا کہ یار 3 سال کی بچی ڈسکاؤنٹ کا بات کر رہی ہے. تو اس نے اس کو بالکل فری دے دی. تو وہ بیچارہ واز لائک نہیں. تو بٹ اتنا خوشی ہوئی اس کی. تو 3 سال کی بچی ڈسکاؤنٹ مانگ رہی ہے. تو وہ بیسکلی فائنینشیل نیگوشیشنز کر رہی ہے. رائٹ. سو یہ ابھی سے اس کو کنسپٹ آ گیا. تو کنسپٹ آ گیا. تو یہ ایک فائدہ ہے اس بک کا. تو اسی طرح سے ملٹیپل فائدے جو ہے, تو آپ نے اگر اس کو بچے کو بینک سمجھا دیا ابھی سے, تو اگر وہ کہیں سے بھی دیکھ رہا ہے بینک کا بورڈ وہ دیکھتا ہے بینک. تو اگر آپ بچے کو لے بھی جا رہے ہیں بینک تو آپ اس کو پھر آپ تھوڑا سا وہ انڈرسٹینڈ کرا رہے ہو. سو اسی طرح سے یہ A to Z ساری ٹرمنالوجیز, A for accounting, B for bank, C for currency, D for discount, E for entrepreneur, تو ایسے کر کے Z تک میں نے ساری یہ کمپائل کی ہوئی ہے ود illustrations. اور یہ خالی 4 years پہ نہیں ہے, یہ 5 years, 6 years, even 7 years کے بچے کے لیے بھی, کیونکہ اس میں نے پھر ڈیفینیشنز دی ہوئی ہے ہر کسی چیز کی. اکاؤنٹنگ کیا مطلب ہوتا ہے, بینکنگ کیا مطلب ہوتا ہے, انٹرپرینیور کیا گو. سو ابھی سے بچے کو ہم لوگ تیار کر رہے ہیں, کریٹیکل اسکل ایک دے رہے کہ وہ آگے جا کے فائنینشیل ورلڈ یا ورلڈ اس میں کس طرح بہیو کروں, فائنینشیلی کس طرح وائز اینڈ پروڈنٹ ڈیسیجنز نہیں, اس کے لیے بچے کو یہ بک تیار کر رہے ہیں. سارا معاملہ گھومتا ہے, اس لیے پیسے کی اہمیت اور پیسے کو صحیح طریقے سے کیسے استعمال کرنا ہے اس کا حساب کتاب یہ رہے, یہ ضروری ہے. اور اس کی جو بیسک نالج آپ نے اس کتاب کے ذریعے بچوں تک پہنچانے کی کوشش کی ہے, یہ قابل تحسین اور قابل تعریف بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کی اور ایک کتاب بھی ہے کہ اس کے بعد جب بچے نے اس کی بیسک انڈرسٹینڈنگ حاصل کی, اس کے بعد آگے کیا کیا وہ فائنانس کے بارے میں جان سکتا ہے. آپ کی دوسری کتاب میں اس پر بھی آئیں گے ذرا دیر بعد, لیکن فی الحال رکنا ہوگا ایک وقفے کے لیے. کشمیر ایک نام, ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں, اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بنا. ناظرین تو پروگرام گڈ مارننگ جن کے ایسے جہاز مہمان تشریف فرما ڈاکٹر بلال احمد پانڈو جو کہ اکنامسٹ ہے اور فائنانس ایکسپرٹ ہیں. بلال صاحب تو اس امبروٹ اپنی کتاب ہز کت کران A to Z آف فائنانس فار چلڈرن, تو بیاا کتاب اظہر بھائی منی ولا, اس کے بارے میں بھی جانیں گے. اور یہ بتائیے گا کہ یہ کتنس اویلیبل, یہ کت سٹورس پہ ملے, یہ کشیر مز کتنس اویلیبل, آن لائن اویلیبل, کس پلیٹ فارمس پہ اویلیبل. بالکل یہ بک یہاں پہ لوکلی اویلیبل ہوگی.
اور ہے بھی اویلیبل. اگر آپ لوکل بک اسٹورس میں دیکھیں گے, میجر بک اسٹورس میں یہ اویلیبل ہے. اور دوسرا, اگر آپ گھر بیٹھے, بیکاز آئی ہیو فائنڈ کہ لوکلی اب تو گھر بیٹھے ہی آن لائن ہی شاپ کر لیتے ہیں, کچھ بھی شاپ کرنا ہو, تو امیزن پہ یہ دونوں بکس اویلیبل ہے. تو امیزن پہ آپ A to Z of Finance for Children لکھیں, یو کین گیٹ دیز لنکس آؤٹ دیئر, تو آپ آرڈر کر سکتے ہیں, گھر بیٹھے ہی آرڈر کر سکتے ہیں. اچھا, کنڈل ورژن کنڈل ورژن بھی اس بک کا ہے, لیکن دوسری بک کا بھی ہے نہیں, بٹ پہلی بک کا A to Z of Finance کے لیے کنڈل ورژن اویلیبل ہے. سو یو کین ڈاؤن لوڈ اٹ, یو کین سبسکرائب اٹ, تو ہو سکتا ہے وہ دونوں چیزیں. اس پہ ٹائٹل پیج کے بعد ہی, ٹائٹل کور کے بعد ہی جو صفحہ ہے اس پہ لکھا ہے منی ولا لرن ٹو بی منی اسمارٹ. رائٹ. تو یہ میں تھوڑا سا سمجھائیے گا کہ اس کتاب کے ذریعے ہم کس طرح اسمارٹ بن سکتے ہیں اپنے پیسے کو خرچ کرنے کے حوالے سے. جی دیکھیے اظہر بھائی, بیسکلی یہ بک, جیسے میں نے بولا کہ پہلی بک A to Z of Finance جو میں نے لکھی تھی, تو وہ تھا بیسکلی اوپ چوپ بچس, بچس. And I got lots of calls from parents, educators, teachers. یہ کور ون ہوپ چوپ, what next? The step کیا شاپ. So then I started writing this book, جو اس سال ہی ابھی few months back یہ came published. تو اس میں نے کوشش کی ہے ایک سٹوری کے فارم, کیونکہ بیسکلی یہ فائنانس کے بارے میں جب بھی بات کرتے ہیں تو یہ باسان یہ خشک سبجیکٹ, ڈرائی سبجیکٹ. تو مے کور کوشش ات کہ ات بناو یہ سٹوری اخ یت پٹ ونان سٹوری دلیل بیڈ ٹائم سٹوریز فکشن اخ کرو کریٹ, تھی مز فکشنس مز آسو اینڈس پہ تمس آس تران سوری فکری یہ کیا. سو بیسکلی وی راؤٹ اٹ تھرو. تو یہ جو لاسٹ, یہ سیکنڈ والی میری جو بک ہے منی ولا, یہ بیسکلی جنگل میں ایک فریم ہے جس میں ایک سکویرل ہے. سکویرل بڑا کیورس ہے کہ یار فائنینشیل ورلڈ کے بارے میں جاننے کے لیے. تو وہ گھومنے کے جا رہا ہے, تو بینک دیکھ رہا ہے, تو اندر جا رہا ہے, وہاں پہ ایک آؤل مینیجر ہے, تو اس سے انٹریکٹ کر رہا ہے, تو پھر اس سے وہ پوچھ رہا ہے کہ کیسے کیا ہے بینک میں, کیسے فنکشن کر رہے ہیں. تو وہ سب ساری چیزیں اس میں پھر سٹارٹ ہو رہی ہے. تو بینک کیا ہے, سیونگز کیسے ہوں گی, لون کیسے لے سکتے ہیں, بزنس کیسے سٹارٹ کرتے ہیں. تو بائی 6-7 ایئرس یا 8 ایئرس یا ایون 8+ ایجز پہ امس تر فکری بزنس کت پہ سٹارٹ کرنا, اگر نہیں پہنچ لون کت پہ نیون, اگر دین وٹ ول ہیپن ٹو دا بزنس, پروفٹ بھی کبھی ہو سکتا ہے, لاس بھی کبھی ہو سکتا ہے, اگر لاس ہوگا تو انشورنس کرنا ہے. تو یہ سب چیزیں ابھی سے میں بچے کو تیار کر رہا ہوں یہ سب چیزوں کے لیے. اچھا, بنیادی سوال بجٹ کے حوالہ کہیں دو برو کت کران, پریت وری ملک ہند لکن انتظار ضرور زن یہ بجٹ کر یہ برو کن, بجٹ کر گھِ ریلیز, تو کس چیز درگہ کس چیز سگہ. صحیح. یل ملک بجٹ بنان ملک, کیونکہ تھی اکنامسٹ, تھی معاشیات, تھی ات مز تجربہ حاصل, ایکسپرٹیز تھی حاصل. اس ون تو یہ زن بجٹ ملک بنان یہ کت پہ تیار کرنا. اوکے, فرسٹ لیٹس کم ٹو یہ تھوڑا سا یم پہ فکری گرس مز بیسکلی رت باپت چیز ان موسٹلی کیا دلہ گسان جو فائنانشلی لٹریٹ یا یم آسان بجٹ بناوان. بجٹس مز وچان کہ انکم کم سائڈس انکم بیسکلی مے بی نفر زٕ ملازم تہد رتس منتھلی انکم یا رینٹس پہ بلڈنگ سہ انکم کس جائے فیلڈ پیڈی فیلڈ تت پہ انکم میوٕ باپار تس مز بزنس ٹریڈ کران. سو بیسکلی تھی سورے سمجھاوان أکِس جایہِ انکم سائڈ تھوان. تو بیسکلی یوٗت اتھ انفلوز یہ اخ سائڈ بنانا. تو یہ گو بجٹ اخ سائڈ. رائٹ. دوٚیِم سائڈ وۄنۍ کت پہ کرو اس خرچ کر بچس فیس برن, رینٹ اگر رینٹس پہ تیل رینٹ برن, کچن گروسریز ان, گاڑ چلاوان تر خاطر منتھلی آئل بجٹ تھاون پوت تمہ پتہ بچس سکول فیس ٹیوشن. سو سورے خرچہ تھی أکِس سائڈس بران. بیسکلی ات زٕ سائڈ آسان, انکم سائڈ تو ایکسپینڈیچر سائڈ. ات مز کران تھی تبدیلی تھوڑا سا مز, انکم سائڈ مز بڑھان یا انکم سائڈ گھٹان تو کران چینج, ایکسپینڈیچر سائڈ مز گھٹان یا مجھ پریارٹیز بدلان. پریارٹیز بدلان یہ اکثر بیشتر کنس خاندر آو تمس ووٹ آو پیو بیمار گو میڈیکل ایمرجنسی تر خاطر میں فنڈ تھاؤن خاطر. سو بیسکلی انکم سائڈ
तो एक्सपेंडिचर साइड प्लान करना अच्छे बजट वन ओके ये वन में तो ये घर किस मामले स्मॉल फैमिली चूंकि तुम बेसिकली एक टीचर तुम समझान माशाल्लाह सठी खूबसूरत अंदाज तो बहुत दपान कि घरुक बजट अगर पे पे तैयार करो ये फाइनेंशियल क्राइसिस गसान तम गसन बिल्कुल यूजुअली बड़ी बोड़ लिस्ट बनावान गरकिस खानदारस करान हवाले इन से बिल्कुल मगर यम पत अत मज कुन सात आसान पॉसिबिलिटी कि कुन सात आएगा इमरजेंसी सही तमिक प्रोविजन थोमुत कि ये गसान इंसान परेशान मगर अगर प्रॉपर बजटिंग गए परेशानी गई तर अम सह फिक्र कि लास्ट मंथ या लास्ट ईयर इस बजट सह कत पे ज्यादा खर्चावान कत पे सो बेसिकली तुज फाइनेंशियल हिस्ट्री रोज तक पास नश ये पे पानी तर फिक्र बह कत पे चीज़ पे ज्यादा खर्चावान बह कत चीज़ पे गि फोकस आसुन सो ये बचस कंसेप्ट अत मज मनी विलर्स मज अख चैप्टर बह ये दिवान वंडरफुल। आपसे मजीद बातें करेंगे, बहुत मजा आ रहा है आपके साथ इस बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू में शरीक होते हुए। आप तक एक प्रोमो पहुंचेगा लोक रंग प्रोग्राम के हवाले से। आप जानते हैं कि मौसीकी के ताल्लुक से हमारे मुख्तलिफ इलाकों की जो मौसीकी है जिसे हम लोक मौसीकी कहते हैं उस पर मबनी ये प्रोग्राम आप तक पहुंचता है। इस प्रोग्राम की टाइमिंग वगैरह आप नोट कर लीजिएगा। इसके अलावा आज रात को 7:30 बजे आप शिवे फिल्म देखेंगे। आई एम श्योर कि ये फिल्म आप जरूर देखेंगे। मुझे उम्मीद है कि नाम भी मैंने सही लिया होगा फिल्म का। मुझे भी कंफ्यूजन हुआ कि इसका प्रोनाउंसिएशन कैसे खैर जो यहाँ लिखा है कि मैंने वही आपकी खबर में पेश किया। अजय देवगन की फिल्म है, फिल्म देखिएगा। और पहले आइए लोक रंग के हवाले से ये प्रोमो देखते हैं। भारत में 2 करोड़ से ज्यादा की आबादी जो है गोजरी जबान में बात करती है। राजस्थान के रेगिस्तान से लेकर के जम्मू कश्मीर की पहाड़ियों तक आपको मिलता है गुज्जर रंग। जी नाज़रीन, तो प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के ऐसे आज मेहमान तशरीफ फरमा डॉक्टर बिलाल अहमद पांडो जो कि इकनॉमिस्ट हैं। और बिलाल साहब तो एक बहुत आपके पास एक्सपीरियंस है, वो 20 इयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस है, पढ़ाने का एक्सपीरियंस है, वर्किंग का एक्सपीरियंस है माशाल्लाह। इसमें आपने PhD भी किया है। तो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ओवर दीज इयर्स क्या बात होता है सिग्निफिकेंट चेंजेस या सिग्निफिकेंट ट्रेंड्स यम चेंज गई फाइनेंस के हवाले इसका करा? जी बहुत सारे चेंजेस हो गए। अगर आप खुद भी देखें कि हम लोग वी यूज टू हैव पेपर करेंसीज, ठीक, तो पूरा सारा डिजिटल हो गया। ई कॉमर्स का जमाना तो ई कॉमर्स का जमाना इतना हो गया कि वी आर बेसिकली अगर कभी महबूती शुकी आसान थोड़ा सा तो यू नीड टू कैरी मनी स्कैन करके वो कर सकते, तो इतना ईज आउट हो गया। तो अब आप देखोगे अभी हम लोग अभी ATM के कार्ड्स वो अभी कर रहे यूज, तो नाउ थिंग्स विल हैपन ड्रास्टिकली कि वेर यू डोंट नीड। तो जैसे फिंगरप्रिंट या फिंगरप्रिंट्स पे वो सब चीजें आपकी मनी डिसबर्समेंट्स हो जाएंगी। तो बहुत सारी चेंजेस फाइनेंशियल वर्ल्ड में हो रही है। और एंड एजुकेशन के हवाले में भी हम लोगों ने बहुत सारे चेंजेस देखे। जैसे हम लोग पढ़ाते थे अकाउंटिंग में, सो नाउ लॉट्स ऑफ सॉफ्टवेयर्स लॉट्स ऑफ थिंग्स आर देयर जो अब ऑटोमेटिकली कर रहे हैं। और हम लोग एडवाइस की कंसल्टेंट्स लॉट्स ऑफ कंसल्टेंट्स यू यूज्ड टू सी जो एडवाइस करते थे किधर इन्वेस्ट करो, कैसे इन्वेस्ट करो। तो अब AI का जमाना आ गया है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जमाना आ गया। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में वो आपको गाइड करेगा।
کہ کون سا پورٹفولیو آپ کا ہونا چاہیے. وہ آپ کی فائنینشیل ہسٹری اسٹڈی کر لے گا, پھر ایگزیکٹلی وہ آپ کو کیا کیا کدھر کدھر انویسٹ کرنا چاہیے, فائنینشیل یہ ہونے چاہیے. تو اے آئی کی وجہ سے, ڈیجیٹل یہ ورلڈ کی وجہ سے, اور پیمنٹس, فاسٹ پیمنٹس کی وجہ سے بہت ساری چینجز فائنینشیل ورلڈ. رائٹ, جس طرح آپ وجہ فرما رہے ہیں کہ اب کم ہی لوگ پیسہ اپنی جیب میں یا اپنے بٹوے میں رکھتے ہیں, اب ای کامرس کا زمانہ ہے, اسکین کرتے ہیں, لیکن اس میں بڑا سمارٹ بننے کی ضرورت ہے اس اعتبار سے بھی کہ اب فراڈز بہت زیادہ ہوتی ہیں, آن لائن فراڈز حد سے زیادہ ہوتی ہیں, تو انسان کو بڑا محتاط رہنا پڑے گا. بالکل بالکل بالکل. یہ اینڈ میں آپ کو تھوڑا ایک انسیڈنٹ شیئر کروں. ہم لوگ نئے نئے بحرین میں آ گئے تھے, میرے ساتھ ایک کلیگ ہے میرے, تو جب ہم نے دونوں نے جوائن کیا تو ہماری سیلریز آ گئی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. ٹھیک ہے, تو سیلری جو ہی آ گئی, میرا جو ایک کلیگ ہے جس نے میرے ساتھ ہی جوائن کیا, اس کو کال ایک آ گیا, واٹس ایپ پہ کال آ گئی, اور کال آ کے اس نے بولا کہ میں پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہوں, ابھی آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانزیکشن ہوئی ہے, اور یہ کیسے ٹرانزیکشن ہوئی ہے, یہ فراڈولنٹ ہے, آپ ابھی پولیس اسٹیشن آ جائیے, ابھی ہم لوگ انکوائری کریں گے اینڈ آل دوز تھنگس. تو وہ بیچارہ ڈر گیا. تو اس نے تو بول دیا کہ یار میری یونیورسٹی میں میرا ایسا پے ہے, سیلری آ گئی, ایسے ایسے آ گیا. نہیں یہ ایسے کیسے ہو گیا, وہ ہو گیا, یہ ہو گیا. بڑا اس کو نا وہ ڈرانے کی کوشش کی گئی. نہیں, بڑا ڈرا دیا تھا. اور اس نے پھر بول دیا اس کو کہ ہم لوگ ابھی آپ ابھی امیڈیٹلی آ جاؤ, ودن 15 منٹس. اگر 15 منٹس میں نہیں آئیں گے تو ہم پولیس آپ کو اریسٹ کر لیں گے, کچھ ایسا بول دیا. تو وہ بیچارہ اتنا ڈر گیا, اس نے بول دیا نہیں آپ ایسا نہ کریں, میں ابھی آ رہا ہوں. یہ بولا اچھا ٹھیک ہے, کوئی نہیں, آپ ایک کام کرو, اپنا ویڈیو آن کرو, ذرا ہم کو دکھاؤ اپنی لوکیشن, آپ کدھر ہو. تو اس نے ویڈیو امیڈیٹلی آن کیا, لوکیشن اپنی دکھائی ان کو, میں ایسے ہوں, ابھی گھر پہ بیٹھا ہوں, تو ابھی یونیورسٹی سے آ گیا ہوں. تو وہ جب دیکھ رہا تھا, اس نے دیکھا پیچھے ان کی پوری یونیفارم میں تھے, پولیس سائرن بج رہی تھی باہر, پورا اس سے اس کو زیادہ یہ ہو گیا. تو جب اس کو وہ پورا یہ ہو گیا, تو اس نے اسٹارٹ کیا, بولا اچھا ٹھیک ہے, آپ ابھی ہم لوگ ایک ایس ایم ایس بھیج رہے ہیں آپ کو, تو یہ ذرا کنفرم کرو کہ آپ کو آ گیا کہ نہیں. تو اس کو اور ایس ایم ایس عربک لینگویج میں تھا. تو وہ سمجھ نہیں پایا. تو اس نے بولا ایک نمبر آیا ہوگا, بولا ہاں نمبر ایک آیا, بولو نمبر کیا ہے. سو اس نے نمبر شیئر کیا, اور ساری وہ سیلری بیچاری کی ٹھک کر کے ایس ایم ایس آ رہے ہیں, سیلری. اینڈ جو ہی وہ دوسرا ایس ایم ایس اس کو آ رہا ہے, اینڈ دین ہی واز لائک وہ ڈسکنیکٹ کر رہا, اور دین ہی اسٹارٹیڈ انکوائرنگ اینڈ آل دوز تھنگس. بٹ وہ لیٹ تھا اس ٹائم پہ, تو بینک کے سر اپروچ کیا, پھر باقی چیزیں اپروچ کی. چور اتنے اسمارٹ بن گئے ہیں تو ہمیں ڈبل اسمارٹ بننا ہوگا. جو اسکیمرز تھے وہ سکسیسفل ہوئے, اور ابھی تک وہ ٹریس بھی نہیں ہو پائے, بیکاز یہ اتنی لیئرنگ ہوتی ہے اس میں, اور اتنے اسمارٹ ہوتے ہیں یہ کہ یہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلنے دیتے کہ کدھر پیسہ براؤٹ آپ کا ہو گیا. رائٹ ڈاکٹر بلال صاحب, I'm sure ہمارے بچے ضرور اسمارٹ بنیں گے, اور پیسہ کیسے خرچ کرنا ہے, پیسے کے حوالے سے, اور بجٹنگ کیسے کرنی ہے, اور یہ جو 2 کتابیں آپ کی ہیں, I'm sure اس سے کافی فائدہ ہوگا ہمارے بچوں کو. آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. ناظرین, آپ کا بھی بہت شکریہ ہمارے سے جڑنے کے لیے. اور آج کے شمارے میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے فائنانسز کے حوالے سے بات کی, بجٹنگ کے حوالے سے بات کی. ہمارے اکنامسٹ ایکسپرٹ آن اکنامی ڈاکٹر بلال احمد پانڈو صاحب کے ساتھ, جو ہمارے اپنے کشمیر کے رہنے والے ہیں, اور بڑی خوشی ہوتی ہے جب اپنے لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ اعلیٰ مقام تک پہنچتے ہیں اور اچھا کام کر رہے ہیں. آج کے لیے بس اتنا ہی. بچوں کو ڈھیر سارا پیار, بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام. دیو میں تو وصافت اجازت بھی ہوتی تھی, تو اس خدا سوال.